नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे भाइयों, हम लोगों ने सुना था कुरान मजीद सूरह इमरान आयत नंबर 23। आज हम फिर सुनेंगे सूरह इमरान, कुरान मजीद सूरह इमरान आयत नंबर 24। तो इंशाअल्लाह इसका हम तर्जुमा पढ़ते हैं और सुनते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि उनका ये रवैया इस वजह से है कि वो कहते हैं कि दोजख की आग तो हमें छुएगी भी नहीं, और अगर हम दोजख की सज़ा हमें मिलेगी भी तो कुछ दिन के लिए। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि ये उनके अपने झूठी बात यानी मनगढ़ंत बातों ने उनको अपने दीन के मामलों में बड़ी गलतफहमियों में डाल रखा है। यानी आप लोगों ने ये सुना सूरह इमरान आयत नंबर 24 का तर्जुमा। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि उनका ये रवैया इस वजह से है। उनका ये रवैया किनका ये रवैया? उनका, यानी इससे जो एक आयत पहले गुजर चुकी है सूरह इमरान आयत नंबर 23। तो उनका रवैया क्या था कि ये तो हक बात को नहीं मानते थे जानबूझ के, और अल्लाह की किताबों से मुंह फेर लेते थे, और उन्होंने दीन को झुटलाया यानी जानबूझकर। उनको पता था कि ये हक है, तौरेत हक है, और तौरेत में जो लिखा था यहूदियों ने, उनको उलमाओं ने, वो सब जानते थे कि सच है, हक है, लेकिन फिर भी वो नहीं माने, हठ धर्मी किए ज़बरदस्ती, और अल्लाह की आयतों से मुंह फेरा, एराज किया, कुफर किया वो लोगों ने। तो वही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं सूरह इमरान आयत नंबर 24 में कि उनका ये रवैया इस वजह से है कि वो कहते हैं कि दोजख की आग तो हमें छुएगी भी नहीं। यानी उनका ये रवैया इतना हठधर्मी, इतना ढिठाई, इतना कुफरियात बातें, ये सब वजह क्या है इसका? तो वजह ये है, उनको ये गलतफहमी हो गया था कि वो दोजख की आग उनको छुएगी भी नहीं, और अगर वो दोजख में जाएंगे भी तो कुछ दिन के लिए, कुछ हफ्तों के लिए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनका ये जो गलतफहमी था वो दूर किया और फरमाया ये उनके अपने झूठी बात यानी मनगढ़ंत बातों ने उनके अपने दीन के मामलों में बहुत बड़ी गलतफहमियां में डाल रखा है। यानी उनका खुद का बात, अपना नफ्सियाती बात, शैतानी वसवसा, जो शैतान। मेरे भाइयों, जब हम लोग मुताला कर रहे थे जादूगर लोग कैसे बनते, जादू जो सीखते हैं उनको क्या क्या करना होता, उनके साथ क्या क्या होता, तो सेम यही जो झूठा ख्वाब, झूठा सपना, झूठे उम्मीद शैतान दिलाता है ईमान मुसलमानों को और इंसानों को कि तू जन्नती है, तू अच्छा इंसान है। अगर तुम इस लाइन में जाओगे, जादूगिरी के लाइन में यानी कुफ्र के लाइन में जब आप एंट्री लोगे, तो सबसे पहले शैतान आपको जन्नत दिखाएगा सपने में, और बड़ी बड़ी ख्वाहिशें, ऐसी ऐसी बातें बताएगा आपको कि आप लगेगा कि अल्लाह के बाद अब मैं ही एक इंसान बच गया हूँ दुनिया में जो कर सकता हूँ सब कुछ, और धीरे धीरे आप खुदा का भी दावा करना चालू कर देंगे। तो ऐसे ऐसे सपना दिखाता है शैतान। और देखो यहाँ पे उनको दिल में गलतफहमी भी डाल रखा है कि तुमको आगे छुएगी भी नहीं। अगर ये बातें, ये अगर अकीदा, ये यहूदियत मुसलमानों के अंदर भी पाई जाती है, कई ऐसे मर्द और औरत है जो हमने अपने कानों से सुना है, वो कहते हैं कि हम जन्नती हैं और फलाना आदमी जन्नती है, फलाना आदमी जन्नत में जाएगा। कहने का बात ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मौजूद थे तो उनको बताया गया कि फ़लाना जन्नती, फ़लाना जन्नती, फ़लाना जन्नती। जिब्राइल अलैहिस्सलाम आते थे, कुरान नाजिल होता था, या जिब्राइल आके बताते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जिनको बोला गया है असरा मुबस्सरा, यानी 10 ऐसे सहाबी हैं जिनका नाम अल्लाह के रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम ले के बताएं कि फ़लाना सहाबी जन्नती, फ़लाना सहाबी जन्नती। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत हो गए, अब फरिश्ते नाजिल नहीं होते, कोई किताब वही नाजिल नहीं होता।
تو اب کون بتائے گا کہ وہ آدمی جنتی ہے، یا تم کو کس نے بتایا کہ تم جنتی ہو، یا تم کو کس نے بتایا کہ وہ جنتی ہے؟ تو پتہ چلا کہ یہ شیطانی وسوسہ اور شیطانی بات ہے۔ کوئی بھی انسان اگر یہ دل میں یہ ٹھان لے کہ فلانا آدمی جنتی یا میں جنتی، یا اس کو ایسا عقیدہ میں پڑ جائے، ایسا سوچ میں پڑ جائے، تو سمجھ لیجئے کہ وہ سیدھے راستے سے ہٹ گیا ہے۔ کیوں؟ جنت میں جانے کا شرط ہے آمنت باللہ، اللہ پہ ایمان لاؤ جیسا لانے کا حق ہے، یعنی ہم اللہ پہ ایمان بھی لائیں اور شرک بھی کریں، اللہ کی عبادت کریں، غیر اللہ کی عبادت کریں، اللہ کو بھی عبادت کر رہے ہیں اور غیر اللہ کا بھی نظر و نیاز کھا رہے ہیں، تو تمہارے اوپر تو جہنم مطلب جنت حرام ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں کہ جو آدمی شرک کرتا ہے اس کے لیے ہم نے جنت حرام کر دیا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخالفت کرنے سے اگر تمہارا یہ سوچ ہے اور یہ تمنا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کا مخالفت کرو، ان کا بات نہ مانو، ان کا باتوں کو اپنی زندگی میں نہ اپناؤ اور تم جنت میں چلے جاؤ، تو یہ بھی غلط فہمی ہے۔ تو یہ سب غلط فہمی پالنے کیا ضرورت ہے؟ آپ کو جنت میں جانا ہے تو آپ یہ سوچو کہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں کہ نہیں، سود کھاتے ہیں یا اس کو چھوڑ رہے ہیں کہ نہیں، چوری کریں یا اس کو چھوڑے کہ نہیں، شراب پیتے ہیں یا اس کو چھوڑے کہ نہیں۔ تو جنت میں جانے کے لیے بہت سے ایسے گناہ ہیں، بہت ایسے گناہ ہیں، کبیرے گناہ ہیں جن سے توبہ اور رجوع اور تجدید ایمان اور تجدید اسلام کرنا ضروری پڑتا ہے۔ یعنی ہم تو ایک زندگی بھر شرک کر رہے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات نہیں مان رہے ہیں، سود کھا رہے ہیں، چوری کر رہے ہیں، زنا کر رہے ہیں، شراب پی رہے ہیں، اور امید یہ ہو کہ ہم ہمیشہ جنت میں، ہمیشہ جہنم میں نہیں رہیں گے، ہم نکل کے جنت میں چلے جائیں گے۔ تو تم کو یہ بات بتایا کون؟ یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو یہ فرما، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب حوض کوثر پہ موجود ہیں، اللہ کے رسول موجود ہیں حوض کوثر پہ، پانی پلا رہے ہیں اپنے امتیوں کو، اور دیکھ رہے ہیں کہ ایک گروہ، ایک جماعت آ رہا ہے میری طرف، آگے بڑھ رہا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ آنے دو ان کو، یہ صحابی ہیں، میرے صحابہ ہیں، میرے ساتھی ہیں۔ فرشتوں نے روکا اور کہا کہ اللہ کے رسول، آپ کو نہیں معلوم کہ انہوں نے آپ کے آنے کے بعد انہوں نے دین میں کیسا بگاڑ پیدا کیا، دین کو انہوں نے کھلواڑ بنا دیا، دین کو انہوں نے اپنے مرضیوں سے چلائے۔ تو اللہ کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان کو لے جاؤ جہنم میں پھینک دو گھسیٹ کے۔ تو فرشتے کیا کریں گے؟ ان کے منہ کے بل ان کو گھسیٹ کے جہنم میں لے جا کے پھینکیں گے۔ تو تمہیں کون بچائے گا؟ نبی یہاں پہ نہیں بچا رہے دین میں بگاڑ کرنے کی وجہ سے، نبی شرک کرنے کی وجہ سے تمہارا سفارش نہیں کریں گے، نبی قرآن پڑھنے کی وجہ سے، تم قرآن نہیں پڑھے ہو تو وہاں سفارش تمہارا نہیں ہے، کوئی نہیں کرے گا، قرآن روکے گا تمہیں۔ تم سود کھائے ہو تو اللہ اس کے رسول سے جنگ کیے ہو، زندگی بھر زنا کیے ہو، توبہ نہیں کیے ہو تو وہ بھی گناہ کیے، زندگی بھر شراب پیے ہو، تو تم کو کہنے کا مطلب کہ جنت میں جانے کی خواہش کس بات سے ہے؟ اس پہ تو ہونا چاہیے نا کہ حد شیطان نے ایک جنت دکھا دیا، باغ دکھا دیا، مہک سنگھا دیا، اور یہ غلط فہمی پال لی کہ ہم جنتی ہو گئے، عورت مرد دونوں اس میں شامل ہیں۔ تو ایسا غلط فہمی مت پالو دل میں کہ تم جنت میں جاؤ گے ضرور، لیکن کتاب اللہ کی کتاب پہ عمل کرنا ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور سیرت اپنانا ہوگا، اور بڑی بڑی گناہوں سے بچنا ہوگا، تب تو جنت کے مستحق انشاءاللہ سب ہو سکتے ہیں۔ لیکن اعمال کچھ نہ کریں اور خواہش ہو جنت میں جانے کی، قرآن پڑھنے آئے بھی نہیں، قرآن کا سمجھے بھی نہیں مطلب، قرآن کوئی پڑھ کے بتا رہا ہے تو غصہ ہو جائے، قرآن کو کچھ بھی بول دے، قرآن کے خلاف کچھ بھی کہہ دو، کچھ بھی بک دو، اللہ کو کچھ کہہ دو، رسول کو کچھ کہہ دو، اور پھر یہ کہو کہ ہم جنت میں نہیں جائیں گے۔ تو بھائی مسلمانوں، تم یہ سوچو کہ اگر تم اتنا کچھ کرتے ہوئے بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ مانو، قرآن کی بات نہ مانو، قرآن کی بات آئے تو منہ پھیر لو، اور پھر یہ دعویٰ کرو کہ تم جنتی ہو، تو تم اسی گناہ سے تعلق تمہارا ہے، پھر تم کوئی الگ دوسرے جماعت کے نہیں ہو، تم اسی جماعت کے ہو، اور تمہارے لیے پھر اللہ رب العزت قیامت میں ضرور حساب لگا۔ ہم انشاءاللہ آیت نمبر 25 میں اس کا ذکر کریں گے۔